بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم اینڈ ویلکم بیک ٹو دی چینل۔ میرا نام یاسین خان روحانی ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں روحانی شاپ 3M۔ تو دوستو، آج میں آپ لوگوں کے لیے لایا ہوں ایک زبردست سی دھماکے دار آفر، جس میں آپ لوگ حاصل کر سکتے ہیں ہائی اسپیڈ انفینٹی 185 CD، وہ بھی ماہانہ آسان قسطوں میں۔ تو اگر آپ خریدنا چاہتے ہیں تو ہمارے ساتھ جڑے رہے، کیونکہ میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ اپنے ایڈوانس فیس کتنی ادا کرنی ہے اور ماہانہ کتنی ادا کرنی ہے اور کس طرح ڈیل کرنی ہے اور کہاں سے بائک خریدنا ہے۔ تو اس سے پہلے، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں، کیونکہ میں لاتا ہوں روزانہ اس طرح کے نئے نئے اور دھماکے دار آفر۔ تو بات اسٹارٹ کرتے ہیں ہائی اسپیڈ انفینٹی 150 CC کی، جو کہ ماڈل 2020 ہے اور بالکل ہی نیو کنڈیشن میں ہے، بالکل ہی 0 میٹر ہے۔ ایڈوانس فیس آپ نے 30,000 روپے ادا کرنی ہے اور اس کے بعد آپ 16,000 روپے ماہانہ قسط میں حاصل کر سکتے ہیں۔ جی ہاں، 16,000 روپے ماہانہ قسط میں۔ اگر آپ خریدنا چاہتے ہیں تو لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے، وہاں سے جا کر اس کے بارے میں مزید معلومات حاصل کر سکتے ہیں اور اونر سے بات کر کے اس کو خرید بھی سکتے ہیں۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، ڈھیر سارا پیار، اللہ حافظ۔